انصاف پسندوں کو یہ کہنا ہی پڑے گا انصاف پسندوں کو یہ کہنا ہی پڑے گا مارے غم شبیر اٹھائے نہ اٹھے گا مارے غم شبیر اٹھائے نہ اٹھے گا سماتنا ہے کہ کوشش تو ہوئی کتنی مگر قاتل سرور کوشش تو ہوئی کتنی مگر قاتل سرور دامن سے تیرے خون کا دھبا نہ ملے گا سمات میں کہ اولاد امیہ تیری ٹکسال کا سکہ اولاد امیہ تیری ٹکسال کا سکہ دنیا خرد میں نہ چلا ہے نہ چلے گا ٹکسال کا سکہ دنیا خرد میں نہ چلا ہے نہ چلے گا اور شبیر کے ماتم کا نشان دیکھ لے دنیا شبیر کے ماتم کا نشان دیکھ لے دنیا سینوں سے ہمارے یہ مٹا ہے نہ مٹے گا سینوں سے ہمارے یہ مٹا ہے نہ مٹے گا اور شبیر کے غمخوار کو جس دور میں دیکھو سمجھ رہے ہیں کہ شبیر کے غمخوار کو جس دور میں دیکھو ظلمات کے شولوں سے جلا ہے نہ جلے گا جلا ہے نہ جلے گا نعرہ حیدری آواز بلند سلوار شولوں سے جلا ہے نہ جلے گا اور انکار کیا شاہ نے یوں دشت بلا میں انکار کیا شاہ نے یوں دشت بلا میں پھر طالب بیعت نہ اٹھا ہے نہ اٹھے گا پھر طالب بیعت نہ اٹھا ہے نہ اٹھے گا اور سردار جوانان جنا کا ہے جو دشمن میں کہ سردار جوانان جنا کا ہے جو دشمن واللہ وہ دوزخ سے بچا ہے نہ بچے گا بچا ہے نہ بچے گا اور ظالم تیری ہیبت سے تیرے جور و جفا سے ظالم تیری ہیبت سے تیرے جور و جفا سے سرور کا عزادار دبا ہے نہ دبے گا سرور کا عزادار دبا ہے نہ دبے گا اور سماع فرمائیں کہ سجاد کو جس طرح چلایا تھا ابھی نہیں سجاد کو جس طرح چلایا تھا ادو نے بیمار کوئی ایسے چلا ہے نہ چلے گا اور یہ شعر دیکھیے کہ مومن کی صفت ان میں نمایاں کی بہر ہے مومن کی صفت ان میں نمایاں کی بہر اور کردار کی تعریف تو دشمن بھی کرے گا صفت نمایاں کی بہر اور کردار کی تعریف تو دشمن بھی کرے گا اور نوحہ گر شبیر تھے نوحہ گر شبیر تھے اور مدح سرا بھی نوحہ گر شبیر تھے اور مدح سرا بھی معبود انہیں اس کی جزا دیتا رہے گا جزا دیتا رہے گا اور تصویر سماعت میں کہ جو نوحہ گروں میں نظر آتا تھا نمایاں جو نوحہ گروں میں نظر آتا تھا نمایاں اب بزم حسینی میں وہ اسحاق ملے گا جو نوحہ گروں میں نظر آتا تھا نمایاں اب بزم حسینی میں وہ اسحاق ملے گا اور لگتا ہے کہ محسن کا ہے احسان کہ محسن کا قلم بھی ظالم کی حمایت میں اٹھا ہے